بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله أهلين من الناس قالوا يا رسول الله ومن هم قال هم أهل القرآن أهل الله وخاصته أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں کے ساتھ جو معاملہ ہے وہ رحمت کا ہے اللہ کی طرف سے بندوں پر رحمت کا اور نعمت کا لامتناہی سلسلہ ختم نہ ہونے والا سلسلہ رہتا ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت و نعمت کے بغیر بندے جی بھی نہیں سکتے سانس بھی نہیں لے سکتے بھائی اس کو ایکو کو کم کر دینا یہ جو سنسناہٹ سی ہے گونج ہے اس کی ضرورت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت بندوں کو ہر کام کے لیے چاہیے یہاں تک کہ سانس لینے کے لیے بھی چاہیے اس لیے اللہ نے اپنے بندوں کے ساتھ یہی معاملہ رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر حال میں بندوں پر نعمتیں اور رحمتیں نازل فرماتے رہتے ہیں اللہ کی رحمتوں میں اللہ کی نعمتوں میں جس نعمت کے بارے میں آپ غور کریں اور سوچیں ہر نعمت بہت قیمتی ہے ہر نعمت بہت بڑی ہے مگر خود اللہ کی نعمتوں میں بھی درجہ بندی کی جا سکتی ہے یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہر نعمت تو ہر ایک بڑی ہے مگر زیادہ بڑی نعمت کون سی ہے یہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سکھایا ہے ایک حدیث ہے کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ قرآن دے دیں اور پھر وہ یہ خیال کرے کہ اس کے علاوہ کسی کو اس سے بہتر چیز دی گئی ہے من آتاہ اللہ القرآن ثم علم ان احدا اوتی خیرا منہ ایک آدمی کو اللہ نے قرآن دیا اور اس کے بعد اس نے کسی دوسرے آدمی کے پاس اللہ تعالیٰ کی کوئی اور نعمت دیکھی پیسہ دیکھا جائیداد دیکھی مکان دیکھا کاروبار دیکھا کچھ اور دیکھا تو اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ اللہ نے اس شخص کو مجھ سے اچھی چیز دی ہے اگر قرآن ملنے کے بعد یہ خیال آیا
تو حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ فقد حقر ما عظمہ اللہ, اس آدمی نے اس کلام کی توہین کر دی جس کو اللہ تعالیٰ نے عظیم بنایا ہے, عظمت عطا کی ہے. تو اس سے پتہ یہ چلا کہ مسلمان کو یہ عقیدہ بھی رکھنا چاہیے, اپنا یہ ذہن بنا کر رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جس بندے کو قرآن دے دیں تو گویا اپنی سب سے بڑی نعمت دے دیتے ہیں. تو یہ ہے درجہ بندی کی دلیل کہ اللہ کی نعمتوں میں کچھ نعمتوں کو سب سے بڑی نعمت کہا جا سکتا ہے. تو اللہ کا یہ کلام بندوں کے لیے ایسی ہی نعمت ہے. سوچیں ذرا عقل سے کہ قرآن کیا ہے. اللہ کا کلام ہے اور کلام یہ اس کی صفت ہے. قرآن جو حقیقت میں قرآن ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے. یہ اللہ کی عجیب شان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ایک صفت کو ایسی شکل میں نازل کر کے ہمارے درمیان رکھ دیا کہ ہم اپنی زبان سے اس کو پڑھ سکتے ہیں. ورنہ سوچیں ذرا, ہمارا اور اللہ کا جو معاملہ ہے, ہمارے اور اللہ کے درمیان جو فرق ہے وہ کیسا فرق ہے کہ ہم اللہ جیسے نہیں ہیں, اللہ ہمارے جیسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی کوئی چیز ہمارے جیسی نہیں ہے, دنیا میں کوئی چیز اللہ جیسی نہیں ہے. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ, اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہیں, ہر کمی سے پاک ہیں, ہر کمزوری سے پاک ہیں, ہر ضرورت سے پاک ہیں. انسان ضرورتوں کا پتلا ہے. ہمیں ہر قدم پر ضرورت ہے, ہمیں کھانا چاہیے, ہمیں پانی چاہیے, ہمیں کپڑا چاہیے, ہمیں سردی گرمی چاہیے, اس سے بچنے کا انتظام چاہیے, ہمیں عزت چاہیے, ہمیں آسانی چاہیے, شفا چاہیے, مال چاہیے, گھر چاہیے. ہمیں تو صبح سے شام تک محتاجی ہی محتاجی ہے. اور اللہ تعالیٰ کی شان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بالکل بے نیاز ہے. اللہ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں, یہاں تک کہ اللہ کو اس کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ اللہ کی عبادت ہی کی جائے. یہ عبادت جو ہم کرتے ہیں یہ اللہ کی ضرورت نہیں, ہماری ضرورت ہے. ایک حدیث میں یہ بات آئی ہے کہ لو ان اولکم واخرکم وجنکم وانسکم, پوری ایک حدیث ہے, اس کا مفہوم یہ ہے کہ اگر پہلے کے لوگ اور بعد کے لوگ اور انسان اور جنات, یعنی گویا آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کے سارے انسان اور اس کے علاوہ دوسری جو مکلف مخلوق ہے جنات, یہ سب کے سب مل کر کانوا علی اتقا قلب رجل منکم, یہ سب مل کر دنیا کے سب سے بڑے متقی آدمی کی طرح ہو جائیں, اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں, یعنی سارے انسان اللہ سے ڈرنے والے ہو جائیں, سب سے عبادت, سب سے بڑے عبادت گزار آدمی کی طرح ہو جائیں, تو اللہ کی ملک میں یعنی اللہ کی بادشاہت میں ذرہ برابر اضافہ نہیں ہوگا. جو اللہ کی طاقت ہے وہی رہے گی. اور فرمایا کہ اگر یہ سب کے سب, اول و آخر, جن و انس, چھوٹے بڑے, سب کے سب, کانوا علی اشقی قلب رجل یا کانوا علی افجر قلب رجل منکم, تم میں سے بدترین بدبخت اور نافرمان آدمی کی طرح ہو جائیں سب کے سب, یعنی سب اللہ سے باغی ہو جائیں, کوئی اللہ کی عبادت نہ کرے, سب نافرمان ہو جائیں, تو اللہ تعالیٰ کے ملک میں, اللہ کی بادشاہت میں ذرا بھی کمی نہیں آئے گی, کوئی کمی نہیں آئے گی. اللہ تعالیٰ جیسے ہیں ویسے ہی رہیں گے. تو اللہ کی شان یہ ہے, ہمارا حال یہ ہے, اللہ کی شان وہ ہے. تو کوئی ایک دوسرے سے مناسبت ہی نہیں ہے, کوئی مماثلت ہی نہیں ہے, مشابہت ہی نہیں ہے. لیکن اس کے بعد اللہ نے یہ کرم کیا کہ اپنی ایک صفت کو ایک ایسی شکل دے کر جس کو بندے پڑھ سکیں دنیا میں بھیج دیا. اب بندے ہیں اور اللہ کا کلام ہے. جب بندوں کا جی چاہے کہ اپنے رب سے باتیں کریں, بندے کا جی چاہے گا, چونکہ بندہ اپنے رب کی طرف جانا چاہتا ہے. اگر اس کی فطرت صحیح ہے تو اپنے رب کو یاد کرنا چاہتا ہے, اس کا دل مائل ہوتا ہے اپنے رب کی طرف, اپنے خالق و مالک کی طرف. تو اگر بندے کا جی چاہے کہ وہ اپنے رب سے کلام کرے, تو سیدھے سیدھے براہ راست تو کلام کر نہیں سکتا,
اللہ کے نبیوں نے کلام کرنا چاہا تو وہاں ان کا کیا حال ہوا معلوم ہے. لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اس کی آسان شکل اتار دی کہ جب تمہارا جی چاہے ہم سے کلام کرنے کو ہمارا کلام لے کر بیٹھو اور اس کو پڑھ لیا کرو. کتنا بڑا شرف مل گیا. ذرا سا مثال سے سمجھیں, مثال بالکل الگ ہے. آپ کو یا ہمیں موقع مل جائے صدر جمہوریہ سے یا وزیر اعظم سے ملاقات کرنے کا. ہوتا ہے کبھی کبھی کچھ لوگ ڈیلیگیشن میں جاتے ہیں, وفد میں جاتے ہیں, تو اگر کسی ایسے آدمی سے آپ کی ملاقات ہوئی ہوگی آپ نے دیکھا ہوگا کہ موقع بے موقع وہ ضرور لائے گا یہ بات کہ جب ہم وزیر اعظم سے ملنے گئے تھے تو یہ ہوا تھا. نئے آدمیوں سے جب بھی ملاقات ہوگی تو وہ جتائے گا کہ پی ایم سے ہماری ملاقات ہوئی تھی. یعنی ایک ملاقات, اور اس ایک ملاقات میں ہو سکتا ہے وزیر اعظم نے اس سے ایک بات بھی نہ کی ہو مگر وہ بتائے گا اس طرح سے کہ ہم نے یہ کہا, انہوں نے یہ کہا. اس کا تذکرہ مزے لے کر کرتا ہے آدمی. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو بڑا سمجھتا ہے, اس کو بڑی بات سمجھتا ہے. لیکن آپ غور کریں کہ دنیا کے ایک بڑے آدمی سے بات کرنے میں جب اتنا مزہ ہے آدمی کے لیے, اور یہ مثال تو معمولی ہے, اس سے اچھی مثال بھی ہو سکتی ہے کہ کسی اللہ والے سے بات کرنے کا موقع مل جائے تو آپ کو مزہ آتا ہے اور آپ ذکر کرتے ہیں کہ حضرت سے میری بات ہوئی. لیکن سوچیں ذرا, وہ اللہ والے ہوں یا دنیا والے ہوں, دونوں کی عظمت, دونوں کی بڑائی عارضی ہے, اللہ کی دی ہوئی ہے. خود اللہ تعالیٰ کی جو عظمت ہے اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. اس اللہ سے بات کر لیں آپ, اپنی طرف سے آپ بیٹھے ہیں ادھر سے اللہ کا کلام ہے اور آپ پڑھ رہے ہیں, اس سے بڑی عزت کیا ہو سکتی ہے کسی انسان کی. اسی لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ انسانوں میں کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کے قریبی ہوتے ہیں. مشہور حدیث ہے یہ, ہم نے بہت پہلے نہیں پڑھی, چند سال پہلے پڑھی تو مزہ آ گیا پڑھ کے, اور یہ سوچا کہ جہاں بھی قرآن کے بارے میں بات کرنے کا موقع ملے تو یہ حدیث ضرور سنائی جائے. اس لیے کہ اس میں بات ہی الگ ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے بندوں میں, انسانوں میں کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کے قریبی لوگ ہوتے ہیں. ان للہ اہلین من الناس, اہل کا جو لفظ ہے اس کا ترجمہ اردو میں گھر والوں کا ہوتا ہے. اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے, کہتے ہیں نا اہل خانہ, اہل و عیال بولتے ہیں نا, یہی وہ اہل کا لفظ ہے جو عربی کا ہے, اور عربی میں بھی اس کا ترجمہ وہی ہے, گھر والے, بیوی بچے. اللہ تعالیٰ کے کوئی گھر والے نہیں. متخذ صاحبۃ ولا ولدا, اللہ نے اپنے لیے نہ بیوی بنائی نہ بچے بنائے. اس لیے کہ یہ چیزیں اس کو ضرورت چاہیے جس جو محتاج ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے, بے نیاز ہیں. تو اللہ کی تو کوئی گھر والے نہیں ہیں, مگر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انسانوں کو بات سمجھاتے ہیں ایسے الفاظ سے کہ بات سمجھ میں آ جائے. بتانا یہ تھا کہ کچھ لوگ اللہ کے بہت قریب ہوتے ہیں. تو آدمی سوچتا بھائی کتنے قریب ہوتے ہیں, تو حضور نے وہ لفظ استعمال کیا جو گھر والوں کے لیے بولا جاتا ہے. اس لیے کہ ہر آدمی کو پتا ہے کہ انسان کے سب سے قریبی لوگ اس کے گھر والے ہوتے ہیں. سب سے قریبی لوگ گھر والے ہوتے ہیں, بیوی بچے ہوتے ہیں. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا انسانوں میں کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کے قریبی ہوتے ہیں جیسے کسی کے گھر والے اس کے قریبی ہوتے ہیں. اب آپ غور کریں قریب ہونے کا کتنا بڑا تصور دیا, قریب ہونے کی کیسی عجیب صورتحال بیان کی. اب سوچیں اللہ سے اتنا قریب ہوتے ہیں کچھ لوگ. صاحب نے پوچھا کون ہوتے ہیں یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا قرآن والے ہوتے ہیں, ہم اہل القرآن. قرآن والے اللہ سے ایسے قریب ہوتے ہیں جیسے انسان سے گھر والے قریب ہوتے ہیں. اہل اللہ و خاصتہ, وہ اللہ کے قریبی اور اللہ کے خاص لوگ ہوتے ہیں. اب آپ سوچیں کہ جب کوئی بندہ اللہ کا خاص بن جائے تو اسے دنیا اور آخرت میں کسی چیز کی کمی رہے گی؟ آپ نے پڑھا ہوگا, سنا ہوگا وہ قصہ کہ ایک بادشاہ نے اپنی جو اس کی کنیزیں تھیں, باندیاں تھیں, ان سب کو آزمانے کے لیے یہ طریقہ اختیار کیا کہ کچھ ہیرے منگائے اپنے خزانے میں سے اور سامنے رکھ دیے,
اور ان سب سے کہا کہ جس کو جو پسند ہو وہ اٹھا لے. ہر ایک نے اٹھا لیا اپنی پسند سے, وہ تو ہیرے تھے. ایک باندی کھڑی رہی, اس نے کوئی سا ہیرا نہیں اٹھایا. تو بادشاہ نے کہا کہ تمہیں کوئی ہیرا نہیں چاہیے کہ نہیں؟ کہا پھر کیا چاہیے؟ تو بادشاہ کے کندھے پہ ہاتھ رکھ دیا کہ مجھے آپ چاہیے. اس سے بڑی عقل مندی کیا ہوگی؟ اگر بادشاہ اس کا ہو جائے تو سارے ہیرے اسی کے ہیں, پھر اسے ایک ہیرا لینے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اللہ تعالیٰ سے بندہ قریب ہو جائے, اس سے زیادہ بڑھیا صورت ہو سکتی ہے کوئی؟ دنیا کے کاموں کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی. تو بس اب ہم سب سوچ لیں کہ اللہ کے قریب بننے کا راستہ ہمارے پاس ہے, تو کیا ارادہ ہے؟ کیا ارادہ ہے؟ جس نے قرآن نہیں پڑھ رکھا ہے ابھی طے کر لیجئے, عہد کر لیجئے, آج کل سے ہی قرآن پڑھنا شروع کر دیں گے. جیسے بھی ہوگا, کیا عمر ہے آپ کی اس سے کوئی بحث نہیں ہے. دماغ تو صحیح ہے نا, بس ٹھیک ہے, آپ قرآن پڑھ سکتے ہیں. ہم نے 75 سال کے بوڑھوں کو حافظ بنتے دیکھا ہے, آسانی کے ساتھ حافظ بن جاتے ہیں. تو ناظرہ پڑھنا تو کوئی مشکل ہی نہیں ہے. تو اس لیے کل سے امام صاحب کے پیچھے لگ جائیں سب کے, انتظام کرو ہمارے پڑھانے کا. ہمیں قرآن پڑھنا ہے, ہمیں قرآن پڑھے بغیر مرنا ہی نہیں ہے. ہو سکتا ہے کوئی یوں کہے کہ بھائی مرنے کا کیا پتا, ہم نے کل کو قرآن پڑھنا شروع کیا, پرسوں کو مر گئے, موت آ گئی تو کیا ہوگا؟ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں سرخ روح ہو جائیں گے, کہہ سکیں گے کہ اللہ مجھے دیر سے سمجھ میں آیا, لیکن جب سمجھ میں آیا میں نے پڑھنا شروع کر دیا. اب آپ نے مجھے جلدی بلا لیا, میں کیا کروں؟ کیا خیال ہے؟ لیکن اگر میں نہیں پڑھا اور اللہ نے پوچھا کہ میں نے اپنے قرب کا سب سے اچھا ذریعہ تمہارے پاس بھیجا تھا, قرآن بھیجا تھا, تم پڑھنا جانتے تھے, وہاں کہیں گے کہ نہیں مجھے موقع نہیں ملا تھا پڑھنے کا, ذرا میں اسکول جلدی چلا گیا تھا یا میں کام میں لگ گیا تھا, مجھے موقع نہیں ملا تھا. بات بنے گی؟ نہیں بنے گی. تو اس لیے ایک بات تو یہ طے ہو گئی کہ سب قرآن پڑھیں گے انشاءاللہ. اچھا, جو لوگ پہلے سے پڑھے ہوئے ہیں یا جو پڑھ لیں گے آئندہ, انہیں کیا کرنا ہے؟ انہیں روزانہ تلاوت کرنی ہے. اس میں انشاءاللہ ہلکی آئی ہے, چونکہ مجھے پتا ہے. بتانا یہ ہے, کچھ بہت سارے حضرات قراء حفاظ جمع ہیں, ان کا مطلب یہ کہ ہم تو پڑھتے ہی ہیں, ہمیں انشاءاللہ کہنے کی کیا ضرورت ہے. ہاں ایسے ہی ہے, پڑھتے ہی ہیں, روزانہ پڑھتے ہیں. نہیں پھر بھی انشاءاللہ کہہ دیں, ارادہ کر لیں اور اللہ سے مانگ لیں, اس لیے کہ روزانہ اللہ تعالیٰ توفیق دیتے رہیں, مرنے تک دیتے رہیں. بلکہ ہم دعا لے کر لیں کہ اللہ قرآن پڑھتے پڑھتے ہی موت آ جائے, ایسا مقدر ہمارا بن جائے کہ ہم تلاوت کر رہے ہوں اور ہمیں موت آ جائے. اس سے زیادہ مزے کی بات کیا ہوگی؟ اس سے زیادہ قرب کا راستہ کیا ہوگا؟ آتی ہیں اس طرح, ہمارے بزرگوں کے بے شمار واقعات ہیں. حضرت مولانا زکریہ صاحب شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی بیٹی کا لکھا ہے قصہ کہ ان کی حالت نزا تھی, تو مولانا یوسف صاحب نے سورہ یاسین پڑھنی شروع کی اور سلام قولا من رب الرحیم پر پہنچے اور ان کا انتقال ہوا. یہ تو دوسرا آدمی پڑھ رہا تھا, لیکن ایسے واقعات بھی ہوتے ہیں کہ آدمی خود پڑھ رہا ہوتا ہے اور اس کا وقت آ جاتا ہے. اور یہی اصل ہے, اصل تو قصہ وہی ہے نا کہ موت صحیح آ جائے, موت صحیح حالت میں آ جائے. اس موت کو صحیح حالت میں لانے کے لیے زندگی میں ذرا ٹھیک ٹھاک چلنا پڑے گا, اپنے معاملات کو ٹھیک کرنا پڑے گا. ایسا بھی ہوتا ہے اللہ کی توفیق سے بعض لوگوں کو اچانک موت آتی ہے اور اچھی ہوتی ہے. عام طور سے اچانک موت سے پناہ مانگی گئی ہے, مگر ہم نے دیکھا ہمارے مدرسہ شاہی کے نائب محتمیم تھے مولانا حفظ الرحمان صاحب, رامپور کے رہنے والے تھے, ایک جلسے میں تقریر کر رہے تھے, تقریر کی اور ختم ہوئی تقریر, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین کہا اور یوں ہی پیچھے کو ڈھلک گئے, کرسی سے خود نہیں اٹھ سکے. اٹھایا گیا تو پتہ چلا کہ انتقال ہو چکا ہے. یہ آیت, یہ الفاظ جو ہیں یہ اہل جنت کا کلام ہے, قرآن میں ہے, وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین.
اہل جنت جب ملا کریں گے, بات کیا کریں گے, تو آخر میں جو بات ہوا کرے گی, بات جیسے ہی ختم ہوگی تو سب کہیں گے الحمدللہ رب العال. وہاں ظاہر ہے کوئی نماز وماز تو پڑھنی نہیں ہے اور کچھ بھی نہیں کرنا, لیکن اللہ کا شکر وہاں بھی ادا کیا جائے گا. تو بات ختم اس پر ہوا کرے گی وآخر دعواہم. اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی دعا, ان کی پکار, ان کی دعوت, ان کی گفتگو کا آخر ہوگا یہ ہوگا الحمدللہ رب العالمین. تو یہی ان کے الفاظ تھے, وآخر دعواہم الحمدللہ رب العالمین. موت کی بات آئی تو یاد آیا کہ حضرت مولانا فاروق, مفتی فاروق صاحب رحمۃ اللہ علیہ, جو میرٹھ والے, جامعہ محمودیہ والے, ان کی موت کا قصہ آپ میں سے بہت سنے سنا بھی ہوگا, بہت سنے نہیں سنا ہوگا. ہم بھی اس وقت حج میں تھے جب وہ حادثہ پیش آیا, تو جو تفصیل معلوم ہوئی بعد میں وہ یہ ہے کہ مولانا معیز الدین صاحب جو جمعیت علماء میں ہیں, وہ بھی ساتھ ساتھ چل رہے تھے, اور جب وہ بھگدڑ مچی اور لوگ گرے تو مفتی فاروق صاحب پہلے گرے اور ان کے اوپر مولانا معیز الدین صاحب گر گئے اور ان کے اوپر دو تین آدمی اور گر گئے, ماں معیز الدین بھی بے ہوش ہو گئے. لیکن وہ یہ بتاتے ہیں کہ مفتی صاحب تو نیچے دبے ہوئے تھے, تو انہوں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا بلند آواز سے, اور وہ کلمہ پڑھتے رہے اور آواز ہلکی ہوتی رہی یہاں تک کہ اسی حالت میں آواز بند ہو گئی. کیا شاندار موت ہے, اچانک ہے مگر شاندار ہے. اور یہ برکت ہے اللہ کے ذکر کی. جو لوگ ذکر کرنے والے ہیں, ہمارے حضرت فرمایا کرتے ہیں کہ یہ جو تصوف کے سلسلے ہیں کہ آپ کسی کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیں اور ذکر کرنا شروع کر دیں, اس کا جو اصل فائدہ ہے, بنیادی فائدہ, اور تو بہت فائدے ہیں لیکن جو اصل فائدہ یہ ہے, وہ یہ ہے کہ ایمان پر خاتمہ ہوتا ہے. چونکہ آدمی جب دن میں زندگی میں اللہ اللہ کرتا ہے تو مرنے کے وقت اللہ اللہ کرنے کی توفیق ہو ہی جاتی ہے. جو کام زندگی میں کرتا ہے وہی مرنے کے وقت کرتا ہے. تو مفتی صاحب کی موت اس کا بہترین نمونہ ہے, ثبوت ہے کہ زندگی میں ذکر کرتے رہے تو مرتے وقت بھی وہ ذکر کرتے ہوئے چلے گئے, اللہ کا نام لیتے ہوئے چلے گئے. اس سے اچھی موت کیا ہوگی. بہرحال کہنا یہ تھا کہ جو آئندہ پڑھ لیں یا اب پڑھے ہوئے ہیں, ہم سب یہ عہد کر لیں کہ روزانہ ہمیں قرآن کی تلاوت کرنی ہے. جو حضرات قاری ہیں اور جو حضرات قرآن پڑھانے کا کام کرتے ہیں, ان سے بھی ایک درخواست ہے. آپ کا مشغلہ ہی قرآن ہے, لیکن ایک قرآن پڑھانا ہے اور یہ قرآن سنانا ہے. ابھی ماشاءاللہ یہ قاری صاحب پڑھ رہے تھے, سیدھے سادھے آدمی, کتنا شاندار قرآن پڑھ رہے تھے, مزہ آ رہا تھا سن کر, اور قرآن پڑھا ہوگا. تو یہ سنانا ہے, اور بچوں کو جو پڑھاتے ہیں وہ پڑھانا ہے. اس کے علاوہ کچھ دیر تلاوت ضرور کیا کریں, وہ الگ چیز ہے. قرآن کی تلاوت کرنا, قرآن کو خود پڑھنا, وہ ایک الگ کام ہے, اس کی اپنی جگہ, اس کے فائدے ہیں اور اس کی ضرورت ہے. قرآن پڑھیں, اس نیت سے پڑھیں کہ ہمارا دل منور ہوگا, ہمارے دل کی اصلاح ہوگی, ہمارے دل میں نور آئے گا, اللہ کی یاد جمے گی, اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوگا. قرآن پڑھنے کا جس کو شوق لگ جاتا ہے, سچی بات ہے ہم تو بوڑھے ہونے کو آ رہے ہیں, اللہ سے مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں شوق دے دے. بھائی آمین کہہ دیجئے, ہم اپنے لیے کہہ رہے ہیں تو آپ آمین نہیں کہتے. آپ سمجھ رہے ہیں میں آپ کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, خالی اپنے لیے کہہ رہا ہوں. تو چلو میرا بھی اتنا حق تو بنتا ہی ہے کہ آپ میرے لیے دعا کر دیں. میں آپ سے دعا کی درخواست کر رہا ہوں کہ اللہ مجھے شغف دے دے قرآن کا, اور آپ سب کو بھی دے دے. میں نے سنا ہے, پڑھا ہے, شیخ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ قرآن کا ذوق دیر سے پیدا ہوتا ہے, لیکن جب پیدا ہو جاتا ہے تو پکڑ لیتا, پھر چھوڑتا نہیں ہے. ہمارے ہاں دارالعلوم میں حضرت مولانا غلام رسول خاموش صاحب رحمۃ اللہ علیہ, جو کارگزار محتمیم تھے گجرات کے رہنے والے, ایک ہفتے کے لیے آتے تھے دیوبند. ان کا انتقال دیوبند ہی میں ہوا تو حضرت مفتی سعید صاحب دامت برکاتہم نے سنایا کہ ابھی ایک ہفتہ پہلے مجھ سے یہ کہہ رہے تھے کہ آج کل میں 9 گھنٹے قرآن کی تلاوت کرتا ہوں. ایسا آدمی جو دارالعلوم کا کارگزار محتمیم بھی تھا, اس کی مصروفیات بھی تھی, اپنے وطن کے مدرسے کے باقاعدہ محتمیم تھے, اور چائے کا کاروبار تھا تو کاروبار کی مصروفیات بھی تھیں, کاروباری آدمی تھے.
وہ آدمی 9 گھنٹے قرآن پڑھ رہا ہے. حضرت مولانا سید محمود حسن صاحب پٹھیر والے جو دیوبند میں رہتے تھے مدنی منزل میں, حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ, ابھی 2010 میں غالباً جس دن امام سدیس آئے تھے اس دن ان کا انتقال ہوا, تو انتقال سے پہلے کا جو 1.5 سال کا زمانہ کمزوری کا تھا, اس زمانے میں وہ 15 پارے روز پڑھتے تھے, اور اس سے پہلے جب ذرا طاقت تھی تو 1 قرآن روز پڑھتے تھے. جس کو پڑھنے کا شوق لگ جاتا ہے, اور یہ تو گویا ایسے لوگ ہیں بھائی صاحب نسبت ہیں اور فلاں ہیں, لیکن ہم نے دیکھا ہمارے عزیزوں میں, دیوبند میں ایک محترمہ تھی, انتقال ہو گیا چند سال پہلے, تو ان کا معمول تھا عام دنوں میں بھی بہت پڑھتی تھیں لیکن رمضان میں روزانہ 1 قرآن پڑھنا لازم تھا. صبح کو شروع کر دیتی تھی اور پورا قرآن پڑھے بغیر اٹھتی ہی نہیں تھی, نمٹ گھر والی تھی بچوں والی تھی لیکن پورا قرآن روزانہ پڑھتی تھی. آپ یقین کریں کہ جس آدمی کو قرآن کا ایسا شغف مل جائے اس کی قبر کے نور کے بارے میں کوئی شک نہیں کیا جا سکتا, برکتوں کے بارے میں, آسانیوں کے بارے میں. تو قرآن کے بارے میں تو آپ جو چاہیں کہہ لیں, جو چاہیں بیان کر لیں, اس کے بارے میں جتنا کہا جائے کم ہے. ہم سب طے کر لیں کہ قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کریں گے, ہمارا کوئی بچہ قرآن پڑھے بغیر نہیں رہے گا, اور کوئی بڈھا بھی نہیں رہے گا. یہ تو پہلے طے ہو چکا کہ کوئی بھی آدمی ہو قرآن پڑھنا ہے انشاءاللہ. یہاں آپ حضرات نے قرآن کی مجلس سجائی ہے, اس کی برکتیں اللہ تعالیٰ اس محلے کو, مسجد کو, شہر کو عطا فرمائے, اور اس پوری امت کو عطا فرمائے. قرآن کی کچھ برکتیں مجھے دو تین منٹ میں چاہتا ہوں اور بات کر کے بات ختم کروں. قرآن کی کچھ اور بھی برکتیں ہماری زندگی میں آنی چاہیے, اور وہ یہ کہ جس طرح قرآن چاہتا ہے اس طرح ہم زندگی گزارنے کی فکر بھی کریں. اور اس کا خلاصہ 2 باتیں ہیں, اللہ تعالی ہمارے رب ہیں تو اللہ سے ہمارا ایک واسطہ ہے, اور ایک واسطہ اللہ کے بندوں سے ہے. تو ہم اپنے اللہ سے بھی اپنا معاملہ ٹھیک کریں اور اللہ کے بندوں سے بھی اپنا معاملہ ٹھیک کریں, بس اتنی بات ہے. نماز پابندی سے پڑھیں, اللہ کی عبادت کا جو حق ہے اس حق کو اپنی بساط کے مطابق ادا کرنے کی کوشش کریں, اور اللہ کے جو بندوں کے ساتھ معاملات ہیں, ہم اللہ کے بندوں کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں. بتائیے آپس میں ہم ایک دوسرے کو کچھ سمجھ رہے ہیں؟ ہر آدمی بس اپنے ہی بارے میں سوچتا ہے, ہر ایک کو اپنی فکر ہے. صحیح طریقہ کیا ہے؟ صحیح طریقہ یہ ہے کہ انسان کا یہ ذہن ہو, یہ مزاج ہو, یہ سوچ ہو کہ میرے ذمے جو دوسروں کا حق ہے وہ میں ادا کروں. دوسرا میرا حق ادا کرتا ہے یا نہیں یہ میرا مسئلہ نہیں, یہ اس کا مسئلہ ہے. ذرا میری بات کو ذرا غور سے سمجھ لیں. حق ادا کرنے کی ضرورت کیوں ہے؟ اس لیے کہ نہیں ادا کریں گے تو اللہ میاں کے یہاں سزا ملے گی, یہی ہے نا؟ اس میں تو ایمان ہے, بندوں کا حق ادا نہیں کریں گے تو سزا پانی پڑے گی نا وہاں. تو اگر میں نے ادا نہیں کیا تو یہ مسئلہ میرا ہے یا اس کا ہے؟ میرا ہے. تو مجھے یہ سوچنا چاہیے کہ میرے ذمے جس کا حق ہے میں اس کو ادا کروں تاکہ میں سزا سے بچوں. اس نے میرا ادا نہیں کیا یہ میرا مسئلہ تھوڑی ہے, تو اس کا مسئلہ ہے, وہ سزا بھگتے گا. ہم نے الٹا کر رکھا ہے, ہم نے یہ کر رکھا ہے کہ میرا حق وہ ادا نہیں کرتا تو میں اس کا کیوں کروں. ارے بابا, وہ اپنے لیے مصیبت مول لے رہا ہے تو تم اپنے لیے کیوں مصیبت مول لیتے ہو؟ اس نے تمہارا حق ادا نہیں کیا, ٹھیک ہے, نہیں ادا کیا تو اس کا جواب اسے دینا پڑے گا, اپنے عمل کا جواب تمہیں دینا پڑے گا. اگر ہر آدمی اسی طرح سوچے کہ میں اپنے حصے کا کام کروں گا, تو بتائیے سب کا حق ادا ہو جائے گا یا نہیں؟ سبھی کا ہو جائے گا. اور فی الحال کس کا ادا ہو رہا ہے؟ کسی کا بھی نہیں. اس لیے کہ ہر ایک کو مانگنے کی فکر ہے, ادا کرنے کی فکر نہیں ہے. تو مانگنے والے تو ادا نہیں کرتے, مانگنے میں کام چل رہا ہے, ادا ہو نہیں رہا. ہر ایک کو ادا کرنے کی فکر ہو تو ہر ایک کا ادا ہو جائے گا.
یعنی بدلیں آپ. مقصد یہ ہے کہ یہ جو زندگی کا ڈھرا چل رہا ہے نا, اس نے میرے ساتھ یہ کیا, میں بدلہ دوں گا, میں بدلہ لوں گا. میں اس کے یہاں گیا, اس نے مجھے میری کوئی خاص خاطر توازو نہیں کی, میرے آئے گا تو میں بتاؤں گا اسے چائے بھی نہیں پلانے کا. میں بیمار ہوا مجھے دیکھنے نہیں آیا, اب وہ مر بھی جائے تو میں اس کے یہاں نہیں جانے کا. یہ جو ہم نے بدلے لینے کی ٹھان رکھی ہے اسے چھوڑ دو, چند دن کے اندر حالات ٹھیک ہو جائیں گے. اور اچھی طرح سے ذہن میں رکھو کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ جو لڑائی جھگڑے ہیں, اختلافات ہیں, معاملات ہیں, ان کی وجہ سے اللہ کی رحمت سے محرومی ہوتی ہے, اللہ کی رحمت سے دوری ہوتی ہے. اللہ کی رحمت کی ہمیں اس وقت کتنی شدید ضرورت ہے, ہمیشہ ہی ہوتی ہے انسانوں کو, لیکن آج کل جو مشکلات ہیں, جو خطرات ہیں, جو اندیشے ہیں, ان کی روشنی میں کتنی شدید ضرورت ہے. تو اللہ تعالیٰ کی محبت اور رحمت کا اپنے آپ کو مستحق بنانے کی فکر کرنی چاہیے. ہم لوگ اب بھی لڑ رہے ہیں, ہم لوگوں کے مقدمے اب بھی چل رہے ہیں, ہم لوگوں کی بول چال اب بھی بند ہے, جس سے بھی معاملہ خراب ہے بول چال اب بھی بند ہے, مقدمہ کسی نے ختم نہیں کیا ہے, جھوٹے مقدمے اب بھی کر رہے ہیں, بھائیوں کے خلاف مخبری اب بھی کر رہے ہیں, یہ سب ہو رہا ہے. تو اللہ کی مدد کس کے لیے آئے گی؟ ہم جیسے احمقوں کے لیے جو اپنی خیر خواہی خود کرنا نہیں جانتے. جس قوم کے پاس قرآن ہے اس قوم کی زندگی ایسی ہو, یہ بات سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. دنیا میں ہر اعتبار سے سب سے اچھی زندگی مسلمانوں کی ہونی چاہیے, انسانوں کے ساتھ بھی ان کا معاملہ سب سے اچھا ہو, ہر انسان کے ساتھ, وہ آپ کا پڑوسی ہو, رشتہ دار ہو, کوئی پارٹنر ہو, کوئی سفر کا ساتھی ہو, ہندو ہو یا مسلمان ہو, کسی بھی مذہب کا ہو, ہر ایک کے ساتھ اچھا برتاؤ, یہ مسلمان کے کردار کا حصہ ہے. اس کو اپنے اندر پیدا کریں. اور ایمان اور قرآن, یہ تو اللہ کی ایسی نعمتیں ہیں, ان کو مرتے دم تک لے جانے کی فکر کرنی ہے. اس کے لیے جو ہمیں کر ہم سے ہو سکتا ہے وہ ہمیں کرنا ہے. اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے ہمیں اپنی ان عظیم نعمتوں کی صحیح طور پر قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو یہاں قرآن کریم پڑھا گیا ہے, جو اہتمام کیا گیا ہے, اللہ اس کو قبول فرما لے. اس میں کوئی کوتاہی ہوئی ہو اللہ کی کتاب کی شان میں تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے. اور جو اس کی برکتیں ہونی چاہیے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو, تمام شرکا کو, پورے محلے کو, اور انتظام کرنے والے حضرات کو, پورے شہر کو عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب